बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। हम पढ़ रहे थे कि हम इस्तिलाहात पढ़ रहे थे। ठीक है, इस्तिलाहात के अंदर हमने पढ़ा था कि जी जम्मा किसे कहते हैं, फतह किसे कहते हैं, कसरा किसे कहते हैं। जम्मा पेश को, फतह जबर को, कसरा जेर को, तनवीन दो जबर दो जेर दो पेश। ठीक है ना, तो ये आ गया। फिर हरकत किसे कहा जाता है, सुकून और जज्म किसे कहते हैं, तशदीद क्या होता है, मजमूम मफतू मकसूर मैंने आपको बताया था कि जी वो क्या होते हैं, वो जो घोड़े होते हैं उनका नाम क्या होता है, घोड़े जो होते हैं उनका नाम ये होता है। ठीक है ना। उसके बाद बच्चों फिर क्या था, साकिन मुशद्दद, ये हरफ इल्लत हमने पढ़े थे, तीन होते हैं, वाव होता है, अलिफ होता है, या होता है, मजमू इनका वाय होता है। सीगा किसे कहते हैं, लफ्ज को कहते हैं, सब नाम को कहते हैं, और फेल काम को कहते हैं। और जमाना क्या होता है, वक्त का नाम है, और वक्त तीन होते हैं, माजी होता है, हाल होता है, और मुस्तकबिल होता है। ठीक है। अब हम चलते हैं जी फेले माजी की तरफ। फेले माजी क्या होता है अरबी की, अब हम क्लियर कट उस पर आ रहे हैं। ठीक है ना, अब हम अरबी की बात करेंगे। वैसे तो हम क्या करते हैं, हमने कहा था ना, माजी तो हर जुबान में माजी तो पाया जाता है, माजी हर जुबान में पाया जाता है। तो फेले माजी क्या होता है, उस फेल को कहते हैं, फेल का मतलब है काम। वो उस फेल को कहते हैं जो गुजरा हुआ जमाना बताए। जिस काम के अंदर क्या बताया जाए, माजी के बारे में बताया जाए, वो फेल माजी कहलाएगा। यानी जो फेल क्या कर रहा हो, माजी के बारे में बता रहा होगा, उसको फेल माजी। जैसे जाराबा का माना क्या होगा, उस एक मर्द ने मारा गुजरे हुए जमाने में। उस एक मर्द ने मारा गुजरे हुए जमाने में, जाराबा। तो अब ये जाराबा क्या था, इस गुजरे हुए जमाने के अंदर, यानी माजी के अंदर उसने मारा था, तो ये फेल माजी कहलाएगा। माजी का आखिर हमेशा मफ्तू होता है। माजी का आखिर हमेशा मफ्तू होता है। माजी का आखिर जो है ना, ये देखो मफ्तू का क्या मतलब है, कि देखो बा क्या है, बा मफ्तू है। ये पहले सीगे की बात कर रहे हैं। अच्छा, माजी के पहले सीगे की बात कर रहे हैं। माजी के पहला सीगा का क्या होगा, हमेशा क्या होगा, वो मफ्तू होगा। पहला लफ्ज जो उसमें से माजी का जो आएगा, वो क्या होगा, मफ्तू होगा। देखो, ये मफ्तू है ना, ये फतह है। और ये घोड़ा जो है, इस घोड़े का नाम क्या है, मफ्तू है। तो माजी का जो होगा ये क्या होगा, ये घोड़ा साहब जो है ना, ये क्या होंगे, ये मफ्तू होंगे। ठीक है ना, उस एक मर्द ने मारा गुजरे हुए जमाने में, मारा। ठीक है ना, मारता है हाल होता है, मारता है हाल है। ठीक है ना, मारा, चाहे उसने एक सेकंड पहले क्यों नहीं मारा, वो माजी हो गया है। एक सेकंड पहले भी क्या है, वो माजी है। मारता है हाल होता है, तो उसने मारा, ये माजी था, जाराबा। तो फेले माजी किसे कहेंगे, जो गुजरा हुआ जमाना बताए। अंग्रेजी में आपने पास्ट टेंस पढ़ा था, पास्ट टेंस। ठीक है ना, आप पढ़ते थे ना, वर्ब्स की किसमें पढ़ते थे, वर्ब्स की फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म, थर्ड फॉर्म जो आप पढ़ते थे, सेकंड फॉर्म आप क्या करते थे, पास्ट के लिए इस्तेमाल करते थे, ऐसा ही था ना। सेकंड फॉर्म जो है पास्ट के लिए इस्तेमाल करते थे, तो गुजरा हुआ वक्त जो बताता है। अच्छा, मुजारे, अरबी के अंदर मुजारे क्या होता है। मुजारे बच्चों उस फेल को कहते हैं जो जमाना मौजूदा या आइंदा, हाँ ठीक है ना, नहीं वो मारता है हाल है। वो तो अब मारता है, ये हाल होगा, मारता है, ये तो हाल है। ठीक है ना, ये तो हाल है। फेले मुजारे उस फेल को कहते हैं जो जमाना मौजूदा या आइंदा बताए, यानी हाल और इस्तिकबाल को बताए, उसको क्या कहते हैं, मुजारे। एक लफ्ज बोलोगे और दोनों चीजें आ जाएंगी, एक लफ्ज बोलोगे और दोनों चीजें आ जाएंगी। क्या आ जाएगा, मुजारे क्या होता है, मुजारे जिसमें हाल भी पाया जाए और जिसमें इस्तिकबाल भी पाया जाए, उसको क्या कहते हैं, मुजारे कहते हैं। उस फेल को कहते हैं जो जमाना मौजूदा या आइंदा बताए। मिसाल देखना जरा, यजरिबू मारता है, एक माना ये है इसके यजरिबू को, दूसरा माना भी है, मारेगा। मारता है या क्या होगा, मारेगा। देखो, मारता है हाल है, मारेगा क्या होगा, इस्तिकबाल होगा। वो एक मर्द जमाना मौजूदा या आइंदा में मारता है, तो क्या होगा, जमाना मौजूदा है। मारेगा, ये इस्तिकबाल होगा, मौजूदा यानी आइंदा, जमाना आइंदा के अंदर। समझ गए हो, नहीं समझे हो, तो फेले मुजारे वो होता है जिसके अंदर क्या पाया जाए, हाल पाया जाए या इस्तिकबाल पाया जाए, इस्तिकबाल मुस्तकबिल फ्यूचर पाया जाए, उसको क्या कहते हैं, फेले मुजारे कहते हैं। उसको क्या कहते हैं, फ्यूचर, इस्तिकबाल का मतलब फ्यूचर। ठीक है ना, तो इसको क्या कहते हैं, तो इसको जो है जिसमें प्रेजेंट और फ्यूचर दोनों मिल जाते हैं, तो इसमें अरबी के अंदर क्या होता है, मुजारे से आप दोनों मीनिंग्स अदा कर देते हो, मुजारे से आप दोनों मीनिंग अदा कर देते हो। ठीक है ना, तो ये उसमें से आ गया, तो ये मुजारे आ गया। अच्छा, मुजारे का जो पहला सीगा आएगा ना, पहला लफ्ज जो उसमें मुजारे की जब हम गर्दान करेंगे इंशाल्लाह, वो मजमूम होगा, यजरिबू। मुजारे के आखिर में क्या होगा, वो मजमूम होगा। देखो, यजरिबू,
دیکھو یہ مضموم ہے، یہ ضمہ پایا جا رہا ہے آخر میں، آ رہا ہے نا ضمہ. اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو کہتے ہیں مضارع کہتے ہیں. اس کو کیا کہتے ہیں؟ مضارع کہتے ہیں. نہیں سمجھ آئی بات کی؟ او سمجھے ہو کہ نہیں سمجھے ہو؟ اچھا جی اگلی چیز آؤ جو بچوں، امر. امر کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ حکم، حکم دینا. امر اس فعل کو کہتے ہیں جس میں کسی کام کا حکم دیا جائے. امر میں کیا ہوتا ہے؟ حکم دیا جائے. جیسے اضرب، تو مار. اضرب کیا ہے؟ امر ہے. امر اضرب، تو مار. تو مار. انگریزی میں آپ نے امپیریٹو سینٹینسز پڑھے تھے، یاد ہے؟ امپیریٹو، امپیریٹو، امپیریٹو پڑھے تھے، لیکن اس میں دونوں چیزیں ہوتی تھیں. امپیریٹو میں کیا ہوتا تھا؟ دونوں ہوتے تھے بچوں. امپیریٹو میں دونوں ہوتے تھے. کیا کیا دو ہوتے تھے؟ ایک ہوتا تھا اس کے اندر امپیریٹو میں دو چیزیں ہوتی تھیں. ایک ہوتا تھا جناب کسی کام کا کہنا، حکم دینا، اور نہیں بھی ہوتی تھی، کسی کام سے روکنا بھی ہوتا تھا. ٹھیک ہے نا؟ تو امپیریٹو میں دونوں تھے. لیکن یہاں پہ کیا ہوگا؟ امر کا مطلب ہوگا کہ حکم دیا جا رہا ہے کہ کرو، اور نہیں کا کیا مطلب ہوگا؟ نہ کرو، نہ کرو. امر اس فعل کو کہتے ہیں جس میں کسی کام کو حکم دیا، جیسے اضرب، تو مار. اضرب کا کیا مطلب ہے؟ تو مار. اچھا نہیں کا کیا ہوتا ہے؟ اس فعل کو کہتے ہیں جس میں کسی کام سے روکا جائے، جیسے لا تضرب، تو مت مار. تو مت مار یہ بھی انگریزی میں دونوں امپیریٹو ہیں. اچھا دونوں میں. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ پتا تو ہونا چاہیے یاد کا کیا مطلب ہے. کو فوجی بڑا مشکل ہے، یہ مشکل ہے کوئی؟ امر کام کا کرنے کا حکم دیا جائے، نہیں کام کرنے سے روکا جائے. اور یہ آپ سارا ٹائم ہم لوگ پورا دن یہی کام کرتے ہیں اپنے بچوں کو. ہم سارا دن بچوں کو کیا کرتے ہیں؟ یہ مت کرو، یہ مت کرو، نہ کرو، نہ کرو، نہ کرو، نہ کرو. یہی چلتا رہتا ہے. ایسا ہی ہے بچوں کو ہم یہی کر رہے ہوتے ہیں. نہیں یہ نہ کرو، یہ نہ کرو، یہ نہ کرو. تو یہ نہیں ہے. سمجھ آ گئی ہے بات کی؟ اس کو کہتے ہیں، اس کو کہتے ہیں نہیں کہتے ہیں. اس فعل کو کہتے ہیں جس میں کسی کام سے روکا جائے. تو مت مان. ہماری زبان کے اندر بھی کیا ہوتا ہے آپ کو پتا ہے؟ ہم زیادہ تر جو وہ کر رہے ہوتے ہیں بچوں کے ساتھ، ہماری جو چل رہی ہوتی ہے کنورسیشن چل رہی ہوتی ہے، اس میں اکثریت کیا ہوتا ہے؟ نہیں کا استعمال ہوتا ہے. یہ نہ کرو، یہ نہ کرو، یہ نہ کرو، یہ نہ کرو، یہ نہ کرو. اکثریت کیا ہوتا ہے؟ یہ چل رہا ہوتا ہے بچوں کے ساتھ کنورسیشن کے اندر. اکثریت جو ہے نہیں ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ اس کو اس کو کہتے ہیں کہ وہ ٹھیک نہیں ہے، یہ اچھی چیز نہیں ہے. یہ نہیں کا استعمال جو ہے، نہیں کا استعمال اچھی بات نہیں ہے اس میں سے. ٹھیک ہے نا؟ بات کرنے کا کیا ہوتا ہے؟ انداز بھی بعض دفعہ کیا کرتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ وہ بتائیں گے انشاءاللہ یہ آگے شروع میں. ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے نا؟ تو یہ اس میں سے دیکھو، ایک بادشاہ تھا نا. ایک بادشاہ، الفاظ کا چناؤ بڑا اہم ہونا چاہیے زندگی کے اندر. اپنی زندگی کے اندر یہ بھی یاد رکھو. میں نے کہا تھا نا سبق کے دوران کچھ نہ کچھ کیا کریں گے ہم ذرا، کچھ نہ کچھ کیا ہوگا ہماری، وہ بھی ساتھ باتیں بھی آئیں گی کچھ نہ کچھ. ایک بادشاہ نے خواب دیکھا. ایک بادشاہ نے خواب دیکھا. خواب یہ تھا کہ اس کے سارے دانت ٹوٹ گئے ہیں. اس کے سارے دانت ٹوٹ گئے ہیں. اس نے معبر کو بلایا، تعبیر والا جو ہوتا ہے، تعبیر والے کو بلایا. اس نے کہا میں نے یہ خواب دیکھا ہے کہ میرے سارے دانت ٹوٹ گئے ہیں. تو تعبیر دینے والے نے تعبیر یہ دی کہ بادشاہ سلامت، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے سارے خاندان والے آپ کی زندگی میں فوت ہو جائیں گے. آپ کی زندگی میں آپ کے سارے خاندان والے، جیسے بچے، بیوی وغیرہ، اور جو سارے وہ ہیں، وہ سارے آپ کی اپنی زندگی کے اندر وہ لوگ کیا ہو جائیں گے؟ فوت ہو جائیں گے. بادشاہ کو بڑا غصہ آیا. بادشاہ نے کہا اس کو جیل میں ڈال دو، اس کو جیل میں ڈال دو. اس نے اتنی گندی تعبیر کیوں دی ہے مجھے کہ میرے خاندان والے میری زندگی میں فوت ہو جائیں گے؟ تعبیر اس نے کیوں دی ہے؟ دوسرے معبر کو بلایا گیا. اس سے کہا کہ بھئی اس طرح میں نے خواب دیکھا ہے، تو مجھے اس کی تعبیر بتاؤ. تو دوسرے معبر نے کہا بادشاہ سلامت، یہ تو بڑا اچھا خواب ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی زندگی اپنے خاندان میں سب سے لمبی ہوگی. آپ کی زندگی اپنے خاندان میں سب سے لمبی ہوگی. بادشاہ نے کہا واہ کمال ہے. اس کو انعامات دو. اس کو جو ہے اس کو انعامات دو کہ جو ہے اس نے تو بڑی سی تعبیر بتائی ہے. حالانکہ دیکھا جائے تو دونوں چیزیں کیا ہیں؟ دونوں کا مطلب ایک ہی ہے. دونوں کا مطلب ایک ہی ہے کہ آپ کی زندگی سب سے لمبی ہوگی. تو کیا مطلب ہے کہ بھائی جب آپ سب سے زیادہ دنیا میں رہ رہے ہوں گے، باقی جا چکے ہوں گے، تو اس کا مطلب ہے کہ زندگی کے اندر سارے فوت ہو چکے ہوں گے نا آپ کی زندگی کے اندر ہی. تو اپنے خاندان میں آپ سب سے لمبی زندگی جئیں گے. ٹھیک ہے نا؟ ایک ہی بات کیا ہے دو طریقوں سے.
اس لیے یہ جو تعبیر کا جو اپنا فن ہوتا ہے نا، بولنے کا جو فن ہے، یہ بھی بہت ضروری ہوتا ہے زندگی کے اندر. اور آپ کہو گے استاد جی یہ کیسے آپ نے وہ کیا؟ دیکھو، حضرت حضرت عباس رضی اللہ عنہ، حضرت عباس رضی اللہ عنہ، ٹھیک ہے، حضور کے چچا ہیں. حضور نے ان سے کہا کہ عباس، یعنی کہا کہ چچا آپ بڑے ہیں یا میں بڑا ہوں؟ آپ بڑے ہیں یا میں بڑا ہوں؟ ٹھیک ہے نا. تو انہوں نے کہا ویسے تو آپ بڑے ہیں، عمر کے لحاظ سے میں بڑا ہوں آپ سے. عمر کے لحاظ سے، عمر کے لحاظ سے تو عباس پڑھے تھے نا یوسف سے. کہا کہ عمر کے لحاظ سے میں بڑا ہوں آپ سے، عمر کے لحاظ سے، لیکن ویسے کیا ہے؟ ورنہ وہ یہ ہوتا ہمارے جیسا تو فرق ہے کہ میں کیا ہوں. اس لیے یہ جو فن ہے بولنے کا جو وہ ہے، یہ بھی کیا کرنا ہے، ہم نے کیا کرنا ہے، سیکھنا ہے. ٹھیک ہے نا. بات کرنے کا انداز بھی جو ہے اس کا بڑا فرق پڑتا ہے. آپ کی جو انداز ہوتا ہے، آپ کا بولنا، آپ کس طریقے سے بات کرتے ہیں دوسرے آدمی کو جو ہے اس میں سے. ٹھیک ہے؟ لیکن یہ نہیں کہ منافقت اختیار کرنی. منافقت تو ہوتی گندی چیز ہے کہ ایک کے منہ میں اور ایک کے منہ کے سامنے اور، وہ تو ہے ہی غلط ہے. منافقت نہیں ہونی چاہیے، وہ سیدھی سادھی وہ ہونی چاہیے. ایک منٹ ذرا. ٹھیک ہو گیا جی؟ اچھا جی چلو. سمجھ گئے ہو؟ تو یہ بھی ہو گیا، امر بھی ہو گیا اور نہیں بھی ہو گیا کہ لا تضرب، تو مت مار. سمجھ آ رہی ہے کہ جو آ رہی تھی وہ بھی جا رہی ہے؟ آگے چلو، آگے چلو گیا. اب بچوں آ گیا اس بات اور مثبت. اس بات اور مثبت دونوں کا معنی ایک ہی ہوتا ہے. اس بات کہنا، اس بات نہ کہنا. اچھا ٹھیک ہے نا. اس بات یا مثبت، اس بات یا مثبت، مثبت بھی نہیں، مثبت. ٹھیک ہے نا. اس بات یا مثبت. ٹھیک ہے نا. پازیٹیو سینٹینس انگریزی میں پڑھے تھے، پازیٹیو سینٹینسز. آپ کہیں گے استاد جی ہر جگہ آپ انگریزی کیوں لے آتے ہیں؟ وہ آپ سارے انگریزی خان طبقے والے ہو. انگریزیاں پڑھ پڑھ کے ساری زندگی جو ہے اب کیا ہوا، میں کیا کروں اب؟ انگریزیاں ہی پڑھتے رہے ہو، اب کیا کرے ہیں؟ تو انگریزیاں پڑھ پڑھ کے جو ہے تو پازیٹیو آ گیا. اردو انگریزی کی گرامر زیادہ آتی ہے نا لوگوں کو، اردو کی گرامر نہیں آتی ہے. اور جو ہے وہ باقی عربی کی بھی نہیں آتی ہے. ہم نے بھی یہی کام کیا تھا، ہمیشہ یہی ہوتا رہا. ٹھیک ہے نا. اس وجہ سے مجھے بولنا پڑتا ہے پھر آپ لوگوں کے ساتھ. ٹھیک ہے نا. تو اس بات یا مثبت، انگریزی میں آپ نے پڑھے تھے پازیٹیو سینٹینسز، ازرٹیو سینٹینسز پڑھے ہوں گے آپ نے. ازرٹیو کے اندر کیا ہوتا تھا، پازیٹیو سینٹینسز بھی آتے تھے. پازیٹیو سینٹینسز، ٹھیک ہے نا. تو پازیٹیو سینٹینس کہتے ہیں فیل کے ہونے کو کہتے ہیں. جیسے ضربہ، اس نے مارا. دیکھو کسی کام کا ہونا پایا گیا یہاں پہ، یعنی ایک کام ہوا ہے، اس نے مارا، تو یہ پازیٹیو سینٹینس ہے. یضربو، وہ مارتا ہے، یہ بھی پازیٹیو سینٹینس ہے. یہ بھی کیا ہے، پازیٹیو سینٹینس ہے. اس کو کیا کہتے ہیں، اس بات یا مثبت. اس بات یا مثبت کہتے ہیں اس کو، پازیٹیو کہتے ہیں. بچوں نیکسٹ ہوتا ہے نفی یا منفی. یہ نیگیٹو ہوتا ہے، نفی یا منفی. نفی یا منفی کیا ہوتا ہے، نیگیٹو سینٹینسز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو نفی یا منفی فیل کے نہ ہونے کو کہتے ہیں. فیل کے نہ ہونے کو کہتے ہیں. جیسے ما ضربا، اس نے نہیں مارا، اس نے نہیں مارا. تو نفی یا منفی کا کیا مطلب ہے، اس نے نہیں مارا. نفی کہو یا منفی کہو، اس نے نہیں مارا. جیسے لا یضربو، وہ نہیں مارتا ہے، وہ نہیں مارتا. دیکھو نہیں آ گیا نا اس میں، نہیں، وہ یہ کام نہیں کرتا، اس نے یہ کام نہیں کیا. ٹھیک ہے. یہ کیا ہوگا، یہ نفی یا منفی ہوگی. بات سمجھ میں آئی ہے کہ نہیں سمجھ آئی؟ جو آ رہی تھی وہ بھی جا رہی ہے. ٹھیک ہو گیا. اب اگلی بات آپ کہو گے استاد جی مسئلہ یہ کیا ہو گیا، امر میں اور پھر اس بات میں کیا فرق ہو گیا، اور نہیں اور نفی میں کیا فرق ہو گیا؟ بچوں امر اور نہیں تھے، یہ امپیریٹو تھے. اس میں حکم تھا، کرنے کا یا نہ کرنے کا حکم تھا. سمجھ آ رہی ہے؟ امر یا نہیں میں کیا پایا جاتا ہے، حکم پایا جاتا ہے. پانی لاؤ، پانی مت لاؤ، شور نہ کرو. ٹھیک ہے نا. عقل کرو، پڑھائی کر لو. ٹھیک ہے. تو یہ کیا ہو گیا، یہ امر یا نہیں کہلاتے ہیں، امپیریٹو ہوتے ہیں، حکم ہوتا ہے. اس بات یا مثبت کے اندر جو ہوتا ہے نا، اس بات یا مثبت یا نفی یا منفی کے اندر حکم نہیں ہوتا. اس میں کیا ہے، اس میں کسی کام کا پایا جانا یا نہ پایا جانا صرف بتایا جا رہا ہوتا، حکم نہیں پایا جا رہا. اس نے یہ کام کر لیا ہے، اس نے یہ کام نہیں کیا ہے. تو ایک اس بات ہے، ایک کیا ہے، نفی ہے. ٹھیک ہے نا. تم یہ کام کر لو، یہ کیا ہے، یہ امر ہے. تم نے یہ کہا، تم اچھا جی تم نے، اچھا جی تم نے یہ، اچھا جی تم نے یہ کام کر لیا ہے، یہ کیا ہے، اس بات ہے، مثبت ہے.
तुम ये काम मत करो, नहीं, ऑर्डर, तुमने ये काम नहीं किया है, तुमने ये काम नहीं किया है। ये क्या है? ये नफी है। बात समझ आ रही है? तो इस बात मुस्बत, और इसलिए इन दोनों का फर्क समझना है। अमर और नहीं को क्या करना है आपने, इसको फर्क याद रखना है। ये ना हो कि इन दोनों को मिक्सचर नहीं कर देना आपने, मिक्स नहीं करना, बल्कि क्या रखना है इनको, इनको आपस में थोड़ा सा वो रखना है। ठीक हो गया? तो इस बात या मुस्बत या नफी या मनफी भी बात समझ में आ गई है। अब आप कहेंगे उस्ताद जी आगे चले, आगे चलें फिर। चलो जी आगे चलते हैं फिर। फाइल किसे कहते हैं बच्चों? फाइल क्या होता है? काम करने वाले को कहते हैं। फाइल क्या कहते हैं? काम करने वाले को कहते हैं फाइल। काम करने वाले को कहते हैं फाइल, कहते हैं फाइल। काम करने वाले को फाइल कहते हैं। ठीक है ना? अगर रिकॉर्डिंग वहां पे ना भी मिला करें तो जो है ना उसमें भी मिल जाती हैं। बातनी दुनिया के ऊपर भी रिकॉर्डिंग्स मेरी पड़ी हुई होती हैं। बातनी दुनिया के ऊपर पिछले साल की रिकॉर्डिंग्स पड़ी हुई होंगी वहां पे। ठीक है ना? बातनी दुनिया, BATINIDUNYA, बातिनी दुनिया। वहां पे क्या है, वो सारी रिकॉर्डिंग्स पड़ी हुई हैं बातनी दुनिया के अंदर, प्लेलिस्ट में जाके वहां से देख लेंगे। अच्छा जी, अब आ गया जनाब फाइल। काम करने वाले को कहते हैं। फाइल क्या होगा? काम करने वाले को। ठीक है ना? तो ये जो है उसमें से फाइल है, काम करने वाले को कहते हैं फाइल। सब्जेक्ट जो होता था, काम करने वाला क्या होता है? फाइल। अच्छा, मफूल ऑब्जेक्ट जो होता था, जिस पर काम किया जाए, जिस पर काम किया जाए उसको क्या कहते हैं? मफूल। जैसे अब देखो जरा, ज़राबा ज़ैदुन अमरन, ज़राबा ज़ैदुन अमरन। अच्छा, एक है मारा जैद ने अमर को, ज़राबा ज़ैदुन अमरन, मारा जैद ने अमर को। तो देखो मारने वाला कौन है? जैद है। सब्जेक्ट कौन है? जैद है। और ऑब्जेक्ट कौन है? अमर है। तो फाइल कौन होगा? जैद होगा। और अमर क्या कहलाएगा? मफूल कहलाएगा। तो इसमें ज़ारबा फेल है, जईदुन फाइल है, और अमर क्या है? मफूल है। पता नहीं बात समझ में आई है कि नहीं समझ में आई है। मारा जैद ने अमर को, ज़ारबा जईदुन अमरन। और ये उमरू नहीं होता। अच्छा, ये लफ्ज क्या होता है? अमर होता है। अच्छा, उमरू नहीं होता ये जो है, उमरू नहीं होता है। जब अमर के बाद क्या आ जाए, उमर के बाद वाव आ जाए तो ये अमर होता है। अच्छा, तो ज़ारबा जईदुन अमरन, मारा जैद ने अमर को। तो जैद क्या होगा? फाइल होगा, और अमर क्या होगा? मफूल होगा। तो इसलिए इसको क्या कहेंगे? मफूल। बात नहीं समझ में आई? वो कुछ समझे हो कि नहीं समझे हो? ये जो आई थी वो भी जा रही है। ठीक है ना? ये उसमें से ज़ारा बस जैद नाम है। मैं पिछले साल पढ़ा रहा था, तो मुझे एक खातून ने कहा कि उस्ताद जी, ये आप लोग मदरसे वाले मारने मुरने की क्यों बातें करते रहते हैं सारा टाइम? मारा उसने, फलां उसने मार खाई, उसने मारा। कोई थोड़ा सा कोई और मिसालें दे देगा। मैं कहा मैं क्या करूंगा? वो उन्होंने मिसालें ये सारे बेचारों ने ऐसी दी हुई हैं। मार पिटाई जो है वो सिखा रहे हैं कि जनाब क्या होगा। कुछ कौम ऐसी होती है, इसको क्या करना पड़ता है, जब तक कि फैंटी ना लगे वो सीधे नहीं होते हैं। तो इसलिए शुरू में क्या करनी पड़ती है, फिर फैंटी शैंटी लगा के फिर क्या होता है, सीधा करना पड़ता है। वरना क्या होगा, तो काम नहीं चल रहा होता। तो इसलिए जो है ना शुरू शुरू में बता देते हैं। तो ज़रा बस सही, तुम अमर जैद ने अमर की पिटाई लगाई है। नहीं समझ आई? अब फिर ये लतीफ़ा भी सुनाऊंगा आपको, ज़रा बस जईद अमरन के ऊपर। ठीक है ना? फिर लतीफ़ा इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट क्लास में। ये क्या मतलब है? अमर ने क्यों मारा, अमर जैद ने क्यों मारा अमर को, आखिर वजह क्या है?